السلام عليكم. سيت داون سيت داون اول اوف يو سيت داون اول اوف يو اسٹوڈینٹس. لجین فاطمہ بیٹا آپ آئیں, ان کو کلمہ شریف پڑھائیں. ریسائٹ کلمہ شریف ون منٹ. کلاس کون پڑھائے گا؟ محمد طلال آپ آئیں بیٹا, آپ پڑھائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو الله احد اللہ الصمد. جی ولم یولد ولم یکن لہ آپ آئیں. رسول اللہ